بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ڈی این ایل اسٹوڈیو سے میں محمد حسین، سب سے پہلے شامل کرتے ہیں اہم خبریں۔ ٹوبہ ٹیکسنگ کرسمس نائٹ پروگرام، ڈی پی او ڈی سی او ٹوبہ ٹیکسنگ کا چرچز کا وزٹ، سکیورٹی انتظامات کو چیک کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ٹوبہ ٹیکسنگ نجیب الرحمان بہوی اور ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیکسنگ عمر جاوید کا کرسمس نائٹ پروگرامز پر سکیورٹی انتظامات چیک کرنے کے لیے چرچز کا وزٹ۔ دوران وزٹ انہوں نے سکیورٹی انتظامات کو چیک کیا۔ کرسمس نائٹ کے موقع پر مسیحی برادری کے عبادتی اور دعائیہ پروگرامز کے لیے ٹوبہ پولیس کی جانب سے سکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے۔ ضلع بھر میں چرچز مسیحی عبادت گاہوں پر نائٹ کے کل 58 پروگرام کیے گئے۔ کرسمس نائٹ پروگرامز پر ضلع بھر سے 568 پولیس افسران و ملازمان ڈیوٹی سر انجام دیتے رہے۔ پولیس ملازمان کے ساتھ ساتھ 90 رضاکار اور 117 ویلنٹیئر اشخاص بھی ڈیوٹی پر موجود تھے۔ مسیحی افراد کی حفاظت کے لیے عبادتی مقامات، چرچ ہائی کی طرف سے آنے والے راستوں اور گلیوں پر ناکہ بندی پوائنٹس مقرر کر کے ڈیوٹی لگائی گئی۔ عبادت گاہوں کی طرف آنے والے ہر شخص کی گاڑی، موٹر سائیکل وغیرہ کو مکمل چیکنگ کے بعد اندر آنے کی اجازت دی جا رہی تھی۔ مسیحی برادری کی حفاظت کے لیے عبادتی مقامات، چرچ ہائی کی طرف سے آنے والے رستوں اور گلیوں پر پابندی عائد۔ مسیحی برادری کی حفاظت کے لیے عبادتی مقامات، چرچ ہائی کی طرف آنے والے رستوں اور گلیوں پر ناکہ بندی پوائنٹس مقرر کیے گئے۔ ناکہ بندی پوائنٹس مقرر کر کے ڈیوٹی لگائی گئی۔ علاوہ ازیں چیکنگ کے لیے میٹل ڈیٹیکٹر اور اہم مقامات پر واک تھرو گیٹس کا بھی استعمال کیا جا رہا تھا۔ کرسمس نائٹ پروگرامز کے اختتام تک عبادت گاہوں کے اطراف میں پولیس موبائلز، ایلیٹ کمانڈو کے دستے اور موٹر سائیکل سوار پولیس گشت کنا رہی۔ رپورٹ، کمر بشیر، ڈی این اے نیوز، ٹوبہ ٹیکسنگ۔